बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पॉलिटिकल टॉक के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान फ़ाइज़ा बुखारी। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौरा चीन के हवाले से। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपने वफ़द के हमरा चीन का दौरा किया और वहाँ पे अहम मुलाकातें की, और जहाँ पर इंटरनेशनल इशू से बात की गई, अफ़गानिस्तान और जम्मू कश्मीर के हवाले से बात की गई, तो वहाँ से सबसे बड़ी डिस्कशन जो है वो CPEC के हवाले से रही और गवादर के हवाले से रही। चीन इस वक्त बड़े लेवल पर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहा है, सरमायाकारी की दावत दी है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने वहाँ की बिज़नेस कम्युनिटी से बात करते हुए इस बात पे ज़ोर दिलवाया है कि वहाँ की बिज़नेस कम्युनिटी पाकिस्तान आए और जहाँ पर सरमायाकारी करे। और इसी के साथ साथ सदर पुतिन ने रशिया के दौरे की दावत दी है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को। ज़राए का ये कहना है कि 23 या 24 फरवरी तक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो हैं वो रशिया का दौरा कर सकते हैं। सवाल ये बनता है कि अगर गवादर की बात की जाए और इसी के साथ रशिया के दौरे की अगर बात की जाए, जो कि रशिया और चाइना बहुत अच्छे दोस्त हैं, तो आइंदा आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान के अंदर क्या तब्दीलियाँ आएंगी, इकॉनमी के लिहाज से क्या तब्दीलियाँ आ सकती हैं और मज़ीद हम किन अचीवमेंट्स की तरफ बढ़ सकते हैं। इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए आज जो मेहमान शख्सियत हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं वो किसी भी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं। अगर बात की जाए बिज़नेस के हवाले से, तो बिज़नेस टाइकोन उन्होंने कहना बिल्कुल बजा होगा, क्योंकि आपने बिज़नेस की दुनिया के अंदर नए ट्रेंड्स को मुतारफ़ करवाया और आज आपके ट्रेंड्स जो हैं वो सब फॉलो करते हैं। और अगर बात की जाती है गवादर के हवाले से, तो इस वक्त गवादर में एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट जो है ग्रीन पाम्स के नाम से उसको चला रहे हैं। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं इम्तियाज़ रफ़ी भट्ट साहब, उन्हें आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। इम्तियाज़ रफ़ी भट्ट साहब, इससे पहले कि मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँ, मेरे नाज़रीन इससे पहले अगर इम्तियाज़ रफ़ी भट्ट साहब को जानते थे तो वो उन्होंने आपकी लाइफ का वो हिस्सा देखा जो मेरे प्रोग्राम के ज़रिए हमने दिखाया कि आपके वालिद कौन थे, आपके वालिद की क्या स्ट्रगल थी और पाकिस्तान में उनका क्या किरदार रहा है, और कायद-ए-आज़म के साथ उनकी जो एक फ्रेंडशिप थी उनको उन्होंने किस तरह से देखा। आज आपके साथ प्रोग्राम करने का जो मेन मकसद है हमारा वो बिज़नेस के हवाले से है, क्योंकि आप एक ख़ुद बिज़नेसमैन हैं और इस वक्त करंटली पाकिस्तान जिस तरह से अप्स एंड डाउन्स में से गुजर रहा है, उस वक्त आप इस सिचुएशन को किस तरह से देखते हैं, जहां मुल्क के मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म चीन जाते हैं और एक कामयाब दौरा करके वापस आते हैं और वहां पर मौजूद बिज़नेस कम्युनिटी को भी एड्रेस किया जाता है, एक कामयाब मुलाकात होती है। और गवादर में आपके भी प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें आप अभी रिसेंटली ग्रीन पाम्स के नाम से भी अपना एक प्रोजेक्ट लेके चल रहे हैं। आप दौरा चीन को किस तरह से देखते हैं? देखो फ़ायज़ा, पाकिस्तान की जब अगर आप आज की बात करते हो तो थोड़ा सा आपको पीछे जाना पड़ेगा। जब पाकिस्तान को इंडिपेंडेंस मिली, जब पाकिस्तान 1947 में आज़ाद हुआ ब्रिटिश राज से और इंडिया से अलहदा हुआ, हिंदू से अलहदा हुआ, तो उस वक्त पाकिस्तान बेपनाह गुर्बत में था और मुसलमान 150 साल से गुर्बत में थे पूरे इंडिया में। हिंदू और ब्रिटिश डोमिनेट करते थे। तो जब पाकिस्तान बना तो बुरे इकनॉमिक हाल में, फिर 74-75 साल जो पाकिस्तान की आज तक हैं वो भी कोई इतने अच्छे नहीं हैं। वो बिल्कुल इकनॉमिक मुश्किलातों में से गुजरा। उसकी वजह ये थी जब वर्ल्ड वॉर 2 ख़त्म हुई 44 में, तो पाकिस्तान बना 47 में, तो दो एरियाज़ में दुनिया बट गई। एक कैपिटलिज्म अमेरिका और उनकी अलायंस स्टेट्स, एक सोवियत यूनियन और उनके अलायंस स्टेट्स। तो हमारा नेचुरल था अमेरिका के साथ जाना, जिस तरह इंडिया रशिया के साथ किया। सही। तो हम अमेरिका के फ्रंट लाइन स्टेट बने और अमेरिका ने हमें अमदाद दी। हमारी जैसा मंगला डैम है, तरवेला डैम है, वो भी डेवलप की अयूब खान के ज़माने में। सही। बिकॉज अमेरिका वांटेड टू शो दी वर्ल्ड के जो मेरे साथ है तो कुछ उसका खुशहाली आएगी, तो वो किया। बट अमेरिका ने हमें यूटिलाइज़ किया क्योंकि हम ज़रूर थे अगेंस्ट सोवियत यूनियन इन अफगानिस्तान। सही। तो 40 साल 40 ईयर्स हम अफगानिस्तान में इंगेज रहे, रेगुलर वॉर्स में रहे और रेगुलर वहाँ से हमारे लोग भी शहीद होते रहे और इकॉनमी चल ही नहीं सकती थी। और स्टिल अभी तक उस चीज़ का जो एक कहते हैं ना उसका एक रिएक्शन आता है, उसके इफेक्ट्स आते हैं, वो आते रहे, आफ्टर इफेक्ट्स अभी तक आ रहे हैं उसके। सो पाकिस्तान अब तक इकॉनमी की तरफ गया ही नहीं। पाकिस्तान गया था अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए अगेंस्ट इंडिया। इसके लिए पाकिस्तान की आर्मी वन ऑफ द 5th लार्जेस्ट आर्मी इन द वर्ल्ड है। इसीलिए पाकिस्तान ने न्यूक्लियर बॉम्ब बनाया कि इंडिया से आप अपने आप को महफूज रखें। तो आप महफूज हो गए। अब इकॉनमी की बारी थी आने की। तो जब इकॉनमी की बारी थी आने की, तो उस वक्त अमेरिका और चाइना में टसल शुरू हो गई।
जो आपके सामने है। बिल्कुल। चाइना राइज कर गया हुआ है और अमेरिका एक्सेप्ट नहीं। जियोपॉलिटिकल चेंजिंग्स आ गई, पावर शिफ्टिंग हो गई। अब आपने जो गौर चीज़ को गौर करना और समझना है कि चाइना की एक्सपेंशन जो है वर्ल्ड ओवर और इन्फ्लुएंस एंड हेजेमनी ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है वो सी पैक से शुरू होती है और फिर वन बेल्ट वन रोड जो 130 मुल्क हैं जिन्होंने चाइना के साथ साइन किया है वन बेल्ट वन रोड। और चाइना का कहना ये है और वो उसका मोटो भी ये है कि मेरे पास इन्वेस्टमेंट टेक्नोलॉजी और हर चीज़ है, मैं आपकी गुर्बत ख़त्म करूँगा, मैं इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट्स करूँगा, मैं आपको टेक्नोलॉजी दूँगा, आपको गुर्बत से निकालूँगा, क्योंकि 30 साल में 80 करोड़ बंदा चाइना ने गुर्बत से बाहर निकाला। बिल्कुल। अच्छा रफ़ी भट्ट साहब, जैसे आपने बात की कि जिस तरह से चाइना को अगर हमने फॉलो करना है, ख़ुद प्राइम मिनिस्टर ने भी उनके रोल मॉडल को काफ़ी अप्रिशिएट किया और बात वही आ जाती है कि गुर्बत से लोगों को निकाल कर ऊपर किया, वहाँ पर उनका जो करप्शन का लॉ है वो बड़ा डिफ़िकल्ट और बड़ा डिफरेंट किस्म का है। क्या वो पाकिस्तान में इम्प्लीमेंट हो सकता है? मेरा ख्याल है, मेरा व्यू ये है कि हम खाली इकॉनमी या चाइना से मदद और टेक्नोलॉजी ले तो रहे हैं, खाली ये नहीं होगा, हम उनके जो सक्सेसफुल प्रिंसिपल्स थे गवर्न करने के, हम कुछ वो भी अडॉप्ट करेंगे। सही। जिसमें ये आप वाली बात कि सख्त सजाएं होंगी, ये मेरा ख्याल है आएगा। लेकिन माजरत के साथ अब तक के जो स्लोगन्स चलते रहे हैं, मौजूदा गवर्नमेंट कह रही थी कि हम करप्शन के खिलाफ, खुद प्राइम मिनिस्टर जो मौजूदा हैं, जब ये कंटेनर के ज़माने में कंटेनर की सियासत किया करते थे तो तब भी ये कहा करते थे कि अगर मुल्क में महंगाई बढ़ जाए तो समझ लो कि तुम्हारा मौजूदा हुक्मरान चोर होता है। फिर उन्होंने बताया कि कैसे मुल्क की लूटी हुई दौलत वतन से बाहर ले जाएगी, जिसमें बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों का इंकिशाफ हुआ। मुल्क के मौजूदा वज़ीर आज़म जो हैं वो अकामा रखने पर नाअहल हो जाते हैं। लेकिन आज से एक आम आदमी ये सवाल पूछने पर मजबूर हो जाता है कि ना तो वो लूटी हुई दौलत वापस आई, आप पाकिस्तान को देख क्या रहे हैं, और जो बात अभी हम कर रहे हैं ये तो एक लॉन्ग टर्म प्लान है, ये इतनी जल्दी इस सोसाइटी के लिए डाइजेस्टेबल नहीं होगा। देखिए, इमरान खान तो ये कहते थे कि मैं लूटी दौलत सब ले आऊँगा वापस, सॉरी सेक्टर क्लेम्स करते थे। आई थिंक उनको रियलाइजेशन नहीं थी कि हमारी पॉलिटिकल सिस्टम कितना डिल्यूटेड है और हमारी जुडिशल सिस्टम भी कितना कॉम्प्लिकेटेड है। उनको मेरा ख्याल अंदाज़ा नहीं था। जब वो आए हैं, उन्होंने सवा तीन साल रूल किया है, तो अब समझ आ रही है कि हमारा सारा सिस्टम ही रॉटन है, इसमें तो कोई शक शुबा नहीं। और इसमें भी कोई शक शुबा नहीं है कि इमरान खान सिंसियर एफर्ट्स कर रहा है और करता रहा है कि करप्शन को अकाउंटेबल किया जाए, बट वो प्रोसीजर इतना लंबा है कि उसको फॉलो करने पर टाइम लगेगा। और इसके लिए हमारी जो कौम है वो डिसअपॉइंटेड हो गई है, डिस्कस्टेड हो गई है कि जी जल्दी होना चाहिए। कई चीज़ें लॉ में जल्दी नहीं होती। बट आपकी बात को मैं कह रहा हूँ कि आई थिंक चाइनीज़ मॉडल ऑफ करप्शन या गवर्नेंस कुछ हद तक पाकिस्तान में फॉलो किया जा सकता है, को फॉलो करना पड़ेगा, बिकॉज वो उनके सॉल्यूशंस होंगे जो आप करेंगे। आप तो डेमोक्रेसी के सिर पे चले ना अभी तक, बिकॉज अमेरिका के आप फ्रंट लाइन स्टेट थे और अमेरिका में डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज अदरवाइज उनकी सेनेट से लोन्स नहीं पास होते, पैसे नहीं देते अगर मिलिट्री रूल हो। इसके लिए हमारा जो रूलर्स थे, जैसे ज़ियाउल हक 86 में उसने इलेक्शन कराया बिकॉज ऑफ अमेरिकन प्रेशर। मुशर्रफ साहब आ गए, जनरल मुशर्रफ 1.5-2 साल रहे और उसने भी इलेक्शन कराया और आप प्रेसिडेंट बना। तो अमेरिका की ये थी कि कोई उनका क्लाइंट स्टेट है या जिसको वो एड दे रहे हैं या उसकी फाइनेंशियल मदद कर रहे हैं, तो सेनेट से अगर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट नहीं है तो वो पास नहीं होता। सही ये था। अब वो सिचुएशन नहीं रही मेरे हिसाब से, बिकॉज अब तो हमें पैसा भी चाइना से आना है, हम चाइना की तरफ देखना है और वो हमारी तरफ देख रहे हैं। मुल्क के मौजूदा अब वो डेमोक्रेसी की इतनी इंपॉर्टेंस पाकिस्तान में मेरा नहीं ख्याल रहेगी। और जो आजकल नेशनल गवर्नमेंट की बात हो रही है या चेंज ऑफ सिस्टम या सदारती निज़ाम की बात की जा रही है, प्रेसिडेंट फॉर्म की बात हो रही है, ये बातें भी में कोई रियलिटी है कि पीपल हैव स्टार्टेड फीलिंग कि डेमोक्रेटिक तरीके के साथ लेट अस से इलेक्शन अगले साल हो जाए। सही। अच्छा, हम कुछ अब बात करते हैं चाइना से रिलेटेड कि अगर ये दौरा चीन खासी अहमियत का हामिल है और बिलखुसूस जैसे कि आप खुद बिजनेस कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, ये एक परसेप्शन कायम किया जा रहा था, ख्वाह वो एक आम आदमी हो या अपोजिशन हो
کہ چین کو ہم نے ناراض کر دیا. کتنی دفعہ مولانا فضل الرحمان میڈیا پہ آتے ہیں, پریس ٹاک کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی چین کو آپ نے ناراض کر دیا ہے. شہباز شریف آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے اچھے تعلقات تھے, ہماری اچھی دوستی تھی, ایک انویسٹمنٹ ہو رہی تھی, چین آج آپ سے بات کرنے کو تیار ہی نہیں ہے, کیونکہ چین یہ کہتا ہے کہ اس سے پچھلے جو دور حکومت میں جو لوگ موجود تھے, جتنا ہمارے ساتھ وہ کمپیٹنٹ ہو کے چل رہے تھے, جتنا ہمیں وہ فیسیلیٹیٹ کر رہے تھے, موجودہ لوگ نہیں کر پا رہے ہیں. آج وزیر اعظم جاتے ہیں, دورہ کر کے آ جاتے ہیں, بلکہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جیسے ایک بڑی تمہید باندھی کہ ہمالیہ کے پہاڑوں سے اونچی دوستی اور سمندروں کے پانی سے گہری ہماری یہ دوستی تھی, پھر پاک چین دوستی زندہ باد, اس طرح کی باتیں ہوتی رہی. تو ایک عام آدمی بھی یہ سوال سوچنے پر مجبور ہو گیا تھا کہ واقعی کیا چین کے ساتھ پاکستان کے تعلقات اتنے خراب ہو چکے ہوئے ہیں جتنا بتایا جا رہا ہے؟ دیکھیں فائدہ, ملکوں کے تعلقات ریکوائرمنٹس پہ ہوتے ہیں, ایک دوسرے کی ریکوائرمنٹس پہ, اور میوچل انٹرسٹ. سمپل, دوستیاں نہیں ہوتی, ریلیشن شپس ہوتی ہیں. چائنا کے کوئی 16 کنٹریز کے ساتھ بارڈرز لگتے ہیں, وہ 16 اور 17, اور 2 کنٹریز ہیں جس کے اس کے ساتھ بارڈر کا جھگڑا کوئی نہیں, ایک پاکستان, ایک نارتھ کوریا. باقی سب کے ساتھ چائنا کا ٹیریٹوریل کلیمز ہے. 100 سال پہلے جب چائنا تھا تگڑا اسٹرانگ ملک تھا تو اس کے کلیمز تھے. اس کے بعد پھر جیپنیز نے جب ان کو ڈیفیٹ کیا اور ہیوملیشن کی, جو چائنا کہتا ہے 1 سینچری آف ہیوملیشن میں جو دیکھی ہے ہم دوبارہ نہیں دیکھیں گے, یہ چائنا کا باس تھا. تو چائنا وہ کلیم کر رہا ہے اپنی لوکیشنز, جو جاپان کے ساتھ آئلینڈز ہیں, اسپارٹس آئلینڈز ہیں, فلپین کے ساتھ ہیں, انڈیا کے ساتھ ہیں, انڈیا کے ساتھ ہے. تو اس کی ٹیریٹوریل جھگڑے ہیں سب کے ساتھ, سوائے ہمارے اور نارتھ کوریا سے. تو ایک تو آپ کو یہ چیز سمجھنی ہے, یہ جو پہاڑوں سے بلند اور سمندر سے ڈیپر اور شہد سے سویٹر ریلیشن شپ اور آئرن بردرز کا کہا جاتا ہے, بہت کچھ کہا جاتا ہے, وچ از ٹرو. بٹ میں اس کو فرینڈشپ نہیں دیکھتا, میں دیکھتا ہوں ریکوائرمنٹ آف ایچ ادر. اب چائنا سنس ورلڈ پاور بننے جا رہا ہے, اپنا اکنامک تو آلموسٹ 2-3 سال تک امریکہ کو سرپاس کر جائے گا. ملٹری وائز بھی پاور پوری بن رہا ہے, نیوی بہت بڑی بلڈ کر رہا ہے. جب چائنا ایکسپینڈ کر رہا ہے, اپنا دنیا میں انفلوئنس چاہتا ہے, اور اس نے پھر 1 بیلٹ 1 3 پیک ہمارے ساتھ کیا, 1 بیلٹ 1 روڈ میں 135 ملک کی ہے. ساؤتھ اپنا افریقہ سارے میں اس کی 1 بیلٹ 1 روڈ شروع ہو چکی ہوئی ہے. ساؤتھ امریکہ جو بیک یارڈ آف امریکہ کہتے ہیں, وہاں پہ بھی ارجنٹینا وغیرہ کے ساتھ اس نے 1 بیلٹ 1 روڈ کی کر دی ہے. اور چائنا کی فلاسفی یہ ہے کہ جو یہ غریب ملک ہیں ان میں منرلز ہیں, ان میں پریشس, یہی وجہ ہے افغانستان میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہاں, کیونکہ افغانستان میں لیتھم بیٹری جو لیتھم سے بنتی ہے وہ ہائیسٹ ہے افغانستان. تو چائنا یہ کہتا ہے کہ میں آپ کی ریسورسز کو ایکسپلائٹ کروں گا, اپنی انویسٹمنٹ لاؤں گا, آپ کی غربت ختم کروں گا, اور آپ کے ساتھ میں ٹریڈ کروں گا, مجھے بھی ایڈوانٹیج ہوگا. تو یہ ہے چائنا کی. اور پورے ملکوں میں, دنیا کے ملکوں میں چائنا کے لیے ہم موسٹ امپورٹنٹ ہے, بیکاز ہم چلیں گے ان کے ساتھ سی پیک میں تو چائنا انڈین اوشن میں آ سکتا ہے, گوادر میں آ سکتا ہے. اور جب وہاں آئے گا چائنا کے ڈسٹینس 3 ٹائمز کم ہو جاتا ہے, ٹریڈ کا ڈسٹینس, ٹائم اور انویسٹمنٹس. اور سیکنڈلی چیز ہے کہ جب چائنا گوادر میں بیٹھ جاتا ہے تو ان کیس آف اس کی ہیٹ اپ وتھ امریکہ ہو تو چائنا بڑی اچھی جگہ پہ بیٹھا ہے گوادر میں, جہاں پہ امریکہ کی 40% آف آئل سپلائیز فرام مڈل ایسٹ وہ روک سکتا ہے. صحیح. سو دیٹ از دی ریزن. سو ہماری تعلق چائنا کے ساتھ بے پناہ اسٹرانگ ہے بیکاز آف دی ریکوائرمنٹ, اور ہمیں بھی ضرورت ہے. صحیح. آج فائزہ اگر چائنا نہ کر رہا ہوتا سی پیک جو 4 سال سے شروع کر رہا ہے, اور اس کا انٹرسٹ نہ ہوتا پاکستان میں, تو پاکستان کلیپس تھا, اور امریکہ اور انڈیا نے وہ حال کرنا تھا پاکستان کا کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی جائیں کا. تو یہ گڈ لک ہے پاکستان کا, اینڈ پاکستان ہیز بین اے لکی کنٹری. اور میرے حساب سے اب ٹائم آیا پاکستان کی یہاں رائز کرنے کا, پروگریس کرنے کا. غربت بہت ہے پاکستان میں, آج بھی بہت ہے, کچھ عرصہ رہے گی غربت, بٹ یہ ختم ہوگی اور رائز ہوگی اس سے.
گوادر کے پروجیکٹس میں بات کروں گی، جیسے میں اپنے چائنا اور پاکستان کے ریلیشن پہ بات کی ہے، تو آپ نے کہا پرسنل انٹرسٹ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے چیزیں آگے بڑھائی جاتی ہیں اور ریلیشن شپ آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ پاکستان اس وقت کرنٹلی جس طرح سے آپ نے خود کہا کہ خاصی اہمیت رکھتا ہے چائنا کے لیے، 3 times ڈسٹینس کم ہو جاتا ہے، پوری دنیا کے اوپر اس کی گرپ آ سکتی ہے، اوشن میں پہنچ جاتا ہے۔ بالکل۔ پاکستان اس چیز کو کس طرح سے اپنے لیے کیش کر سکتا ہے کہ جہاں پر، اگر میں وہی بات لازمی کوٹ کرنا چاہوں گی کہ پاکستان ایک سونے کی چڑیا ہے، یہ ایک انگریز رائٹر کی سینگ تھی، تو اس وقت پاکستان کرنٹلی اپنے آپ کو کس طرح سے ٹھیک کر سکتا ہے، اس سچویشن سے ہم کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، کیونکہ انویسٹمنٹ تو ان کی یہاں ہو رہی ہے اور جو اپنا گھر پرووائڈ کرتے ہیں، فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، تو وہ اپنے آپ کو کیسے بلڈ کر سکتے ہیں؟ فیضا، ہم آپ کا بات اگر میں دوں کہ ہم کیسے ایڈوانٹیج لے سکتے ہیں، اس کا جواب بڑا مشکل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم تب ایڈوانٹیج لے سکتے ہیں جب ہم کیپیبل ہوں، ہمارے میں اتفاق ہو، ہمارے میں ہر ٹھیک چیز ہوگی تو ہم ایڈوانٹیج لے سکتے ہیں۔ یہاں پہ چیز فرق ہے، ہم کیپیبل نہیں ہیں ایڈوانٹیج لینے کے۔ ہمارا پولیٹیکل سیٹ اپ سسٹم اینڈ گورنمنٹس آج کی اور پرانی، دے آر ناٹ کیپیبل کہ آپ بڑے اچھے طریقے سے ایڈوانٹیج ان شارٹ ہم ون لائن پہ ہے ہی نہیں ہے، ون لائن پیج نہیں ہے ہمارا۔ اچھا لے سکیں۔ خوش قسمتی ہماری یہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ ہمیں چائنا ہمارا انٹرسٹ کو لک آفٹر کر رہا ہے۔ کیوں کر رہا ہے؟ بیکاز چائنا اس کے لیے کر رہا ہے پاکستان کا اکنامک لک آفٹر اور اس کی پاورٹی کو ختم اور اکانومی کو ریز کرنا چاہتا ہے۔ بڑا سمپل ہے، اگر آپ سمجھیں کہ اس نے 135 ملکوں کو ون بیلٹ ون روڈ میں لایا ہے، صحیح، اور ان کے لیے جو پیوٹل ملک ہے جو انہوں نے اس کا اگزامپل دینا ہے وہ پاکستان ہے، کہ ہم نے پاکستان میں $70 بلین لگائے، یہاں سے پاورٹی ادھر لے گئے اور پروگریس ہوئی۔ وہ جو ملک 135 ملک دیکھ رہے ہیں وہ پاکستان کو ایز اے پائلٹ پروجیکٹ آف چائنا اور ہمیں رول ماڈل کے طور پہ پیش کیا جائے گا۔ تو ہم کیپیبل ہوں نہ ہوں، ہماری گورنمنٹ آج کی یا آنے والی گورنمنٹ، اور جو میں کہہ رہا ہوں ہماری کیپیبلٹی بہت خراب ہو چکی ہیں، پولیٹیکلی ہماری وزڈم ختم ہو چکی ہوئی ہے ہمارے، بلکہ میں تو کہوں گا پاکستان میں یور ٹیلنٹ ورکس اگینسٹ یو، مطلب آپ کے پاس ایک ٹیلنٹ ہے تو وہ آپ کو ہیلپ کرے گا۔ نو، یہاں پہ ٹیلنٹ ورکس اگینسٹ یو بیکاز نو بڈی وانٹس اے ٹیلنٹڈ پرسن، بیکاز کافی شاخوں پہ کافی الو بیٹھے ہیں، تو ان کو سمجھ نہیں آتی بات کی۔ مگر میں قسمت پہ ڈال رہا ہوں، پاکستان کی قسمت ہے کہ چائنا اس وقت رائز کر گیا، پاکستان کی قسمت ہے کہ بیک میں تھا، اتنا غریب ملک تھا 50 سال پہلے چائنا، وہ اتنا رائز کر گیا، اور رائز کر کے اس کو آپ کی ضرورت پڑ گئی۔ آپ کی قسمت اچھی ہے، آپ آگے چلیں گے اور بہت اچھا ٹائم آئے گا پاکستان کا۔ آج سے 8-10 سال پہلے رائزنگ انڈیا کہتے تھے، رائزنگ انڈیا، اور انڈیا رائز کر رہا تھا اور اکنامکلی بہت رائز کیا انڈیا نے۔ اور جب مودی آیا اس نے ایسی دراڑیں ڈال دی انڈیا میں، ایسی دراڑیں ڈال دی کہ انڈیا اب رائزنگ کیا بریک اپ کی طرف جا رہا ہے، ایگزیکٹلی یہاں پہ ڈویژن ہونا شروع ہو گئے، بریک اپ کی طرف جا رہا ہے اور اکانومی اس کی خراب ہو رہی ہے۔ صحیح، اس لیے ٹرمپ نے کیا امریکہ میں، ٹرمپ نے بھی آ کے امریکہ کو ہرا دیا اور وہاں بھی ڈویژنز آ گئی۔ صحیح، امریکہ بھی سنک کر رہا ہے ڈویژنز میں اور اکانومی میں، اور میں آپ کو بتا دوں لوگ بلیو نہیں یہ بات کریں گے، نہیں ان کو سمجھ آئے گی کہ امریکہ از اے ڈکلائننگ فورس، چائنا از اے رائزنگ فورس، اور امریکہ کی ڈکلائن ہم سب کی سوچ سے جلدی ہوگی اور ہیوی بڑی ہوگی، بیکاز گرتا ہے ایک بڑی پاور تو بہت بری طریقے سے گرتا ہے۔ یہاں پر وقت ہوا چلتا ہے مختصر سی بریک کا، آپ نے کہیں نہیں جانا ہے، امتیاز رفیع بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، کچھ بات کریں گے گوادر میں سر جو موجود پروجیکٹس چل رہے ہیں، اور اگلے سال جو ہے وہ گوادر میں ایئرپورٹ کا افتتاح بھی ہونے جا رہا ہے، اس سے کرنٹلی کیا چیزیں جو ہیں وہ تبدیل ہوں گی، اور اس وقت اگر بڑے لیول پہ پاکستان میں سرمایہ کاری اگر آ رہی ہے، آنے کے چانس ہیں، تو اکانومی ہماری آئندہ آنے والے دنوں میں کہاں سٹینڈ کرتی ہے، یہ سب جانتے ہیں بریک کے بعد۔ Talon, Institute of Higher Studies. Choose Talon IHS and you'll put yourself ahead of the competition when the time comes to begin your career.
If you're interested in starting a business, the Talon Entrepreneurship Center offers resources and support for student-led startups. My name is Dr. Ijaz Qureshi. I am the founding director, Talon Institute of Higher Studies. Talon Institute, Lahore is affiliated with Lincoln University College, Malaysia. We are approved Higher Education Commission institution in Lahore. You will be glad to know that Lincoln University College, Malaysia stands at 35th in quality of higher education in the world. So Times Higher Education ranking. We are offering business programs, which is BBA, Bachelor in Computer Science, and Bachelor in Media Studies, which is MassCom. All our programs are fully recognized by the Higher Education Commission of Pakistan. Degree is issued by the Lincoln University College, Malaysia. So this degree is fully approved by the Government of Malaysia. A journey through Talon most transformational experiences, giving you a unique opportunity to experience true personal and professional growth during your time with us. Talon Institute of Higher Studies. Admissions open now. वेलकम बैक नाज़रीन, आपको प्रोग्राम में दोबारा से खुशामदीद कहती हूँ। इम्तियाज़ रफ़ी भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं और बात हो रही थी दौरा चीन के हवाले से। सर, जहाँ हमने बात की है कि पाकिस्तान में आइंदा आने वाले दिनों के अंदर क्या असरात जो हैं वो मुरतब होते हुए नज़र आएंगे। अब कुछ आते हैं इन्वेस्टमेंट्स के हवाले की तरफ। अगले साल जो है इफ्तिताह होने जा रहा है एयरपोर्ट का गवादर में, और उसके बाद वहाँ पर बिज़नेस में भी काफ़ी तेज़ी जो है वो आना शुरू हो जाएगी, क्योंकि ख़ुद वज़ीर ख़ारजा जो हैं दावत देकर आए हैं। बहुत सारे सरमायाकारी जो है वो पाकिस्तान आएगी और आइंदा आने वाले दिन मज़ीद बेहतर होंगे। एक प्रोजेक्ट ग्वादर में आप भी अपना कर रहे हैं ग्रीन पाम्स के नाम से। लोगों को इस बात की तरफ फोकस करवाया जा रहा है कि अपने फ्यूचर की तरफ इन्वेस्टमेंट की जाए। फ्यूचर के ऊपर इन्वेस्टमेंट करते हुए बहुत सारे एतराज़ात या बहुत सारे सवालात एक आम आदमी के दिमाग में आते हैं कि अगर हम इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं तो क्यों करेंगे, कैसे करेंगे, आया एक चीज़ जो हमारी दस्तरस से इतनी दूर है उसमें इन्वेस्टमेंट करते हुए तो बंदा 10 दफ़ा सोचता है कि एक चीज़ जो मेरे नियर बाय है उसको मैं जाके देख सकता हूँ, उसकी ख़बर ले सकता हूँ या उसके बारे में इन हाउ ले सकता हूँ, और एक चीज़ जो आपसे अच्छे खासे डिस्टेंस पे है वहाँ पे इन्वेस्ट करना बायर के लिए तो बड़े क्वेश्चंस होते हैं इस हवाले से। तो आप क्या कहेंगे इस हवाले से? आपने बात तो ठीक की है कि बायर जो होता है वो उसकी ख्वाहिश ये होती है कि मैं अगर इन्वेस्टमेंट करूं तो अपने शहर में ही करूं, जो जहाँ पे मैं देख भी सकूं चीज़, जहाँ ले भी सकूं या देख भी सकूं, दैट इज़ ट्रू। मगर जब आप इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो आप इन्वेस्टमेंट वहाँ करते हैं जहाँ पे आप सिक्योर हों और आपको प्रॉफिटेबिलिटी ज़्यादा हो। वो अपने शहर का कंपैरिजन करोगे तो वहाँ पे अगर जहाँ ज़्यादा होगी तो आप वहाँ जाओगे। बिल्कुल। एग्जाम्पल 25-30 साल पहले पूरी दुनिया ही दुबई में इन्वेस्टमेंट कर रही थी, बिकॉज यही हाल था कि दुबई ऑयल रिच कंट्रीज़ का हब बना हुआ था टूरिज़म का, और दुबई वाले बड़ा इंटरेस्ट ले रहे थे, तो पाकिस्तान से भी हर बंदा वहाँ पे अपार्टमेंट ले रहा था, इन्वेस्टमेंट कर रहा था, बिकॉज उस वक्त पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट इतनी प्रॉफिटेबल नहीं थी, दुबई में ज़्यादा थी, तो चले गए। तो हमारा भी ग्वादर में इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट है, जो रहना चाहता है ज़रूर रहे, और ये अल्टीमेटली यूज़ होगा जब इंडस्ट्री लगती है अगले साल 2023 में, तो फिर लोगों को रहायश चाहिए होगी, सारा कुछ चाहिए होगा, जिसके लिए हम तैयारी कर रहे हैं। मगर इन्वेस्टमेंट ये है कि आप एक सिक्योर ग्रुप के साथ करें। ये ग्रुप लाहौर में भी इसका दफ्तर है, कराची में भी है, इस्लामाबाद में भी। 43 ईयर्स से रफ़ी ग्रुप रियल इस्टेट में है, और रेपुटेशन बनती है करने के साथ, रेपुटेशन कहने के साथ नहीं बनती। तो वी हैव दैट रेपुटेशन। आपका इन्वेस्टमेंट के माफिज हम हैं, और जो एप्रिसिएशन की बात है, मार्केट की बात है, तो मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया में इस वक्त कोई शहर होगा जिसमें वो एप्रिसिएशन होगी जो ग्वादर में होगी। वजह कि चाइना, रशिया, सेंट्रल एशिया का वो हब बन रहा है ऑफ इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट। जितना माल उनका आएगा ऑलमोस्ट लार्ज क्वांटिटी थ्रू ग्वादर आएगी,
जो जाएगा वो भी ग्वादर के थ्रू जाएगा। सही। तो आप देख लें ग्वादर की डेवलपमेंट कितनी बड़ी होगी। सही। सो इसके लिए इन्वेस्टमेंट आप करें, ज़रूर करें कि मैं सिक्योर हूँ। सिक्योर आपको डेवलपर करेगा और दूसरी आपकी एप्रिसिएशन जो है वो मार्केट करेगी कि आपने अच्छी जगह पे ले ली है जगह, अच्छे शहर में ले ली या बुरे शहर में ले ली है। ठीक। तो ग्वादर तो ज़ीरो से शुरू है, राइज है, और बिलीव करें आज से 2-3 साल आगे कि कोई प्राइस डिटर्मिन नहीं कर सकता कि वहाँ पे प्राइसेस क्या होंगे। अब कुछ इकॉनमी से रिलेटेड बात करते हैं। जब सरमायाकारी आती है बाहर से तो इकॉनमी स्टेबल होने की बात भी की जाती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक जो कंपैरिजन किया जाता है कि बांग्लादेश तो हमसे 1971 में हम पार्टीशन हुई, हमसे अलग हो गया, जो हमारा ही हिस्सा था, आज उसकी जो पैसे की वैल्यू है वो पाकिस्तान के पैसे की वैल्यू से ज़्यादा हो चुकी हुई है। पाकिस्तान की वैल्यू जो है इकॉनमी की वो उससे कम है। इस कंपैरिजन को अगर देखा जाए कि वो मुल्क जो हमसे बाद में बन रहे हैं वो इकॉनमी के लिहाज से स्टेबल हो रहे हैं, जबकि हमारे रुपए की जो कीमत है उसकी कदर में कमी आना शुरू हो चुकी हुई है, तो इस करंट सिचुएशन पे इस सूरत को कैसे डील किया जाएगा? देखिए ये चीज़ जो है ना, मैंने काफ़ी सुनी है टीवी में भी लोगों से कि लोग ये कह रहे जो आपने कहा कि पाकिस्तान से वो लहदा हुआ 71 में और आज उसकी एक्सपोर्ट हमारे से इतनी ज़्यादा है, उसकी इकॉनमी हमारे से इतनी बेहतर है, ये कह रहे। मैं कह रहा हूँ पाकिस्तान और बांग्लादेश का कंपैरिजन है ही नहीं। दीज आर एप्पल एंड ऑरेंजेस, इनका कंपैरिजन हो ही नहीं सकता। वजह ये है कि क्या बांग्लादेश की आर्मी हमारे जितनी है या जो उसकी रिक्वायरमेंट वो है वहाँ पे है वो उतनी है? क्या बांग्लादेश में कोई सुपर पावर्स का इंटरेस्ट है, पॉलिटिकल इंटरेस्ट? क्या सुपर पावर किसी का बांग्लादेश को में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंटरेस्ट हो? तो अगर बांग्लादेश में किसी का इंटरेस्ट नहीं है और वो खुद चल रहा है और उसकी इकॉनमी ही चल रही है, वेयरएज़ पाकिस्तान में वी हैव द 5th लार्जेस्ट आर्मी इन द वर्ल्ड, हम न्यूक्लियर कंट्री हैं, उसकी वजह से हमें अमेरिका और यूरोप हमारे साथ कोऑपरेट नहीं करता। एंड थर्ड, हमारा 5 गुना हमारे से बड़ा दुश्मन है इंडिया, जिसकी हेजेमनी हम नहीं मानते। बांग्लादेश के तो वो सैटेलाइट स्टेट बन गया हुआ है बांग्लादेश इंडिया का, वो हिल नहीं सकता इंडिया की मर्जी के बगैर, बट हम चैलेंज करते हैं। सो हमारी इकॉनमी जो है वो पॉलिटिकल इकॉनमी है, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड ना कभी थी ना होगी, पॉलिटिकल है। कैसे पॉलिटिकल है? जब पाकिस्तान अमेरिका को हमारी ज़रूरत पड़ी 50s में, उसने हमें सब कुछ दिया। आज चाइना को ज़रूरत पड़ रही है तो चाइना हमें देने को तैयार है। बिल्कुल, तो ये पॉलिटिकल है। चाइना हमारे में इन्वेस्टमेंट इसके लिए नहीं कर रहा कि पाकिस्तान में वो पैसा कमा लेगा या पाकिस्तान को बड़ा आइडियल इकोनॉमिक कंट्री समझता है टू मेक मनी। नो, उसको आपको आपकी पॉलिटिकल ज़रूरत है, आपकी आर्मी की ज़रूरत है, आपकी एरिया की ज़रूरत है, इसके लिए वो इन्वेस्ट कर रहा है। और विथ इट्स सेइंग कि मैं आपकी गुर्बत ख़त्म करूँगा, आपके एग्रीकल्चर में जा रहा है बहुत अच्छे तरीके से, इंडस्ट्री ला रहा है। और 2023 अगले साल जब एयरपोर्ट तैयार हो जाएगा, खाली एयरपोर्ट नहीं है, एयरपोर्ट तैयार हो रहा है, बिजली जो है इलेक्ट्रिसिटी 24 आवर्स की अगले साल में ग्वादर को मिलेगी। और पानी जो है वहाँ का, क्योंकि वो पानी वहाँ पे डिसैलिनेशन करना पड़ता है, वो भी अगले साल आपको इन अबंडेंस मिलेगा। और अगले साल ही चाइनीज़ इंडस्ट्री 2023 में फुल तैयार बैठी हुई है टू शिफ्ट ओवर टू फ्री जोन ऑफ ग्वादर। सही, ये भी अपने ग्वादर के हवाले से बात की। और लकीली प्राइम मिनिस्टर का दौरा भी रहा चीन का, और अभी सदर प्यूटन ने दावत दी है कि प्राइम मिनिस्टर आएँ, रशिया का दौरा करके जाएँ। और ज़राए के मुताबिक जो है 23 या 24 फरवरी को प्राइम मिनिस्टर जाएंगे। करंट सिचुएशन में एक तरफ पे ग्वादर जो है वो ऑन पीक है, सी पैक का काम चल रहा है, प्राइम मिनिस्टर जो है वो सदर प्यूटन के कहने पर जो है वो दौरा करने जा रहे हैं, और 23 साल बाद कोई प्राइम मिनिस्टर जो है पाकिस्तानी वो रशिया का दौरा करेंगे। इस दौरे को आप किस तरह से देख रहे हैं? बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा। और इस वक्त पुतिन एज अ प्रेसिडेंट और रशिया एक बहुत पावरफुल कंट्री है, और जो उनका लीडर है पुतिन वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावरफुल आदमी है। और पाकिस्तान को जो उसने बुलाया है इसमें ऑयल एंड गैस के मादे होंगे जो रशिया पाकिस्तान को देना, $1 अरब से ज़ायद जो है प्रोजेक्ट उस पर साइन किया जाएगा। ऑयल एंड गैस के हैं। और दिस शोज़ कि हम
رشیا کے بھی قریب جا رہے ہیں بیکاز چائنا اور رشیا اکٹھے ہوئے ہیں. تو ہماری تو لاٹری ہے, پاکستان کی لاٹری نکلی ہے. چائنا کی ریکوائرمنٹ, رشیا کی ریکوائرمنٹ, سینٹرل ایشیا کی ریکوائرمنٹ انٹو انڈین اوشن, اور ہم وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل. تو یہ لاٹری ہے پاکستان کی. اور اب رشیا کے ساتھ پاکستان اسٹریم گیس کا پروجیکٹ کرنے جا رہے ہیں. سب کچھ ہو رہا ہے, مطلب ہم لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے کتنا کچھ ہو رہا ہے. مگر جب چینل کھولو ٹی وی کا 50-60 چینل ہوتے ہیں, جتنا نیگیٹو کہا جا سکتا ہے وہ کہتے ہیں, سب کہتے ہیں. جتنا برا پاکستان کو کہہ سکتے ہیں سب کہتے ہیں آلموسٹ. میں نے دنیا میں کوئی ملک نہیں دیکھا جس کے سارے نیشنل چینل جو ہیں اپنے آپ پہ ہی ماتم کر رہے ہوں. صحیح. اور پاکستانی اپنے بھی ماتم کرتے ہیں. صحیح. نہ لاجک دیتے ہیں کہ یہ کیوں ہے, اور نہ کوئی اچھی چیز, اچھی خبر, بڑی بڑی اچھی چیزیں روز ہوتی ہیں, اچھے لوگ بھی ہیں, ان کی کبھی خبر نہیں دیتے بیکاز وہ ویلیو نہیں ہوتی پرابلی آپ کی ریٹنگ کے اندر, تو اس کے لیے وہ مس ہو جاتا ہے. گالی گلوچ چل رہی ہوتی ہے. صحیح. بزنس کمیونٹی کے لیے یہ سال اور آئندہ آنے والے سالوں کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, کیونکہ آپ ایک خود بزنس ٹائکون ہیں, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ حکومت نے کون سے اچھے انیشیٹوز لیے بزنس سے ریلیٹڈ, اور آئندہ آنے والے دنوں کے اندر جو ہیں وہ کون سی چیزیں مزید بہتری کی طرف جائیں گی؟ میں آپ کی ساری سوال کا جواب ایک چیز میں ڈال دیتا ہوں کہ آنے والا وقت پاکستان کے لیے بڑا ایکسائٹنگ ہے بیکاز آف سی پیک اینڈ چائنا. ویری ایکسائٹنگ اینڈ امپورٹنٹ. اور میں امید رکھتا ہوں پورا کہ اس میں ہم پروگریس کر جائیں گے اکنامکلی بہت زیادہ. اور ملٹری وائز تو ہم جے ایف تھنڈر بھی بنا رہے ہیں, خالد ٹینکس بھی بنا رہے ہیں, بہت کچھ بنا رہے ہیں ملٹری وائز, اور چائنیز اکوپمنٹ بہت زیادہ یوز کر رہے ہیں. سو ہمارے دن اچھے آ رہے ہیں. دو, اگر آپ باہر جا کے کسی سے بات کریں تو رونا پٹنا بہت زیادہ ہے, نیگیٹیوٹی ہے. بات آپ والی آ جاتی ہے کہ اگر آپ میڈیا کسی بھی چینل کو آن کرتے ہیں تو نیگیٹیوٹی پہ زیادہ فوکس ہوتا ہے, تو آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ اس کے اوپر گورنمنٹ کو کوئی ایک سٹانس لینا چاہیے, یا انفرادی طور کے اوپر ہماری بھی کوئی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم نے پاکستان کی ایک پازیٹیو امیج کو بھی دکھانا ہے, ایک سافٹ امیج کو بھی شو کرنا ہے؟ وہ بہت کم شو کرتے ہیں, بات ہی نہیں کرتے وہ جو آپ کہہ رہی ہیں. وہ تو because that doesn't sell. اور دیٹس دی انفارچونیٹ تھنگ کہ میڈیا وہ چیز کرتا ہے جو اس کی ریٹنگ کرتا ہے, اور جس میں تو ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں آنیسٹ ٹو گاڈ کہ ایک تو چینل کھل جانا چاہیے جو خالی پازیٹیو باتیں کرے پورے دن. کم از کم بندے نے دیکھنا ہو کہ میں نے پازیٹیو چیز دیکھی تو اس چینل پہ چلے, یا کوئی فروٹفل چیز یا کوئی نیا انیشیٹو اگر لیے جا رہے ہیں اس کو ڈسکس کیا جا رہا. رولا رفڑ. اور دوسری بات ہے فائدہ, غربت تو ہے نا, اور مہنگائی بہت زیادہ ہوئی ہے, لوگ پریشان ہیں. پریشانی میں پھر لوگ ایسی سی باتیں کر جاتے ہیں جو ان کو سمجھ بھی نہیں آتی, بیکاز ان کو جو اس کو روٹی کھانے کی پڑی ہوتی ہے, کھانے کمتی ہے, تو وہ پھر سب کچھ کہتے ہیں. صحیح. اب کچھ انٹرنیشنل افیئرس کی طرف بڑھتے ہیں. ایک طرف پہ ہم روس کا دورہ کرنے جا رہے ہیں, پیوٹن صاحب جو ہے انہوں نے ہمیں دعوت دے دی ہوئی ہے, لیکن دوسری طرف پر انٹرنیشنل اگر لیول پہ بات کی جائے تو پولیٹیکل چینجنگز بہت زیادہ آ رہی ہیں, جیو پولیٹیکل چینجنگز. میپ جو ہے وہ دنیا کا چینج ہونے جا رہا ہے, 2 بلاکس بننے جا رہے ہیں, اور 2 سپر پاورز جو ہیں وہ آمنے سامنے آ رہی ہیں, اور ایک بڑی پاور جو ہے جیسے آپ نے خود کہا کہ ایک کا ڈکلائن ہو رہا ہے اور ایک کا رائزنگ ٹائم جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہوا ہے, لیکن جو ڈکلائن کی طرف جاتا ہے وہ بھی اتنی آسانی سے نہیں جاتا ہے, کیونکہ وہ ایک آلموسٹ اس سے آپ پاور اس کی لے کر دوسری طرف شفٹ کر رہے ہیں. اس وقت یوکرین کی جو سچویشن بنی ہوئی ہے اور رشیا جس طرح سے وہاں پر موجود ہے, اب امریکی انٹیلیجنس ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ 70,000 سے زائد فوجی جو ہیں وہ یوکرین کے بارڈر پہ پہنچ چکے ہوئے ہیں, اور فزیکلی جنگ جو ہے وہ ہو سکتی ہے, اور مڈ آف فیب میں یہ جنگ جو ہے وہ پاسبلٹی ہے, چانسز کے ہوں گے, لیکن رشیا نے انکار کر دیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت کیا فزیکل جنگ جو ہے وہ کوئی بھی ملک جو ہے اس کے متحمل ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ایٹمی طاقتیں اگر بات کی جائے تو اس کا نقصان صرف اسی کو نہیں ہوگا جس پہ اٹیک کیا جا رہا ہے, اس کی سراؤنڈنگز میں بھی وہ چیزیں جائیں گی. تو کیا یہ فزیکلی اٹیک جو ہے پاسبل ہے؟ دیکھیں, ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چائنا اور امریکہ بلاکس میں جا رہا ہے, مگر چائنا اور امریکہ کی اکانومی اتنی زیادہ اتنی زیادہ انٹرلنکڈ ہے کہ وہ جھگڑے کی طرف دونوں نہیں جا سکتے, دونوں کو پرابلم. اور چائنا مینوفیکچرنگ میں ہے اور ایکسپورٹ اس کی ساری امریکہ میں ہے, اور امریکہ اس چیپر پروڈکٹس پہ ڈپینڈنٹ ہے. تو یہ اتنے زیادہ کنیکٹڈ ہیں. اور پھر چائنا میں جو بڑے ملٹی نیشنلز گئے ہیں وہ بھی تو امریکہ کے گئے ہیں,
امریکن کارپوریشنز ان کے انٹرسٹ ہیں. سو یہ جنگ جو اور آج جنگ تلواروں کی تو ہے نہیں, بٹنوں کی ہے. ایک بٹن دبایا تو 2 کروڑ بندہ مر گیا. سو ڈینجر از دیئر. اور ان کے میں کہہ رہا ہوں چانسز آ کہ یہ ایک دوسرے سے کانفلکٹ میں نہیں جا سکتے. مگر دیر از اے سیئنگ دیٹ wisdom has its limits. Foolishness, stupidity has no limits. تو stupidity بہت لوگ کر جاتے ہیں. تو کیا رشیا لیڈرز کر جاتے ہیں. رشیا یہ افورڈ کرے گا یا رشیا اس راستے کی طرف جا سکے؟ دیکھو stupidity has no limits. I cannot watch کہ کل کو پوٹن انتہا کا اسٹوپڈ بن جائے یا امریکن پریزیڈنٹ بن جائے یا چائنیز بن جائے. Stupidity has no limits. So danger بھی ہے because destroying power اتنی زیادہ ہے ہر ایک کے پاس, ہر ملک کے پاس اتنی زیادہ destroying power ہے کہ تصور نہیں کیا جا سکتا. صحیح. اور پھر آپ کے پاس جب پاور ہے ڈسٹروائے کرنے کا تو پھر آپ ڈرتے بھی نہیں, آپ چلانے کو بھی تیار ہو جاتے ہیں. اور کیا ہے 60-70 سال پہلے ورلڈ وار 2 نہیں ہوئی؟ ورلڈ وار 2 destroyed the entire Europe. بالکل. تو پاگل پن تھا یا نہیں تھا؟ بالکل پاگل پن ہی. اور اس کا خمیازہ شاید ابھی تک ہم بھگت رہے ہیں. پاگل پن بالکل. تو دوبارہ پاگل پن بھی ہو سکتا. اچھا اب تو ٹولز چینج ہو گئے نا. اگر ٹولز کی بات کی جاتی ہے, اب 5th جنریشن وار جس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں اس کے اندر تو آپ کو کسی بھی طرح سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے. جیسے میں انٹرنیشنل چینل کے اوپر یوکرین کے پرائم منسٹر کی اسپیچ سن رہی تھی اور جس طرح سے وہ جتنے دکھ سے جتنے درد سے وہ اپنی تکلیف کو سب بیان کر رہے تھے کہ آپ نے ایک ملک کے اوپر سائبر اٹیک کر دیا, اس کے سارے اکاؤنٹس, اس کی تمام ویب سائٹس کو آپ نے فریز کر دیا اور ان کے ڈیٹے کو آپ کنٹرول کر رہے ہیں جو کہ رشیا نے کیا ہے ان کے ساتھ. کیا اس کے بعد بھی فزیکل وار کرنا جو ہے وہ پاسبل ہوگا؟ آپ اس طرح دیکھیں, گورنمنٹس جو ہوتی ہیں نا وہ انسانوں کی ہوتی ہیں اور نیچر انسان کا ہی ہوتا ہے جو گورنمنٹ میں بیٹھ کے ڈیسیجنس لیتا ہے. تو آپ نے کسی سے اگر لڑائی کی ہے تو پہلے آپ تھوڑی سی بولیں گے, اونچی بولیں گے, پھر آپ کی اس کے ساتھ بدتمیزی شروع ہو جائے گی, پھر بدتمیزی سے جو 3rd لیول ہوگا ہاتھوں پائی ہو جائے گی, آپ لڑ پڑے. یہ ملکوں کا بات ہوتی ہے, پہلے ایک چیلنج کر رہا ہے, پھر دوسرا چیلنج کر رہا ہے, پھر تیسرا کر رہا ہے, تو چوتھے نے بٹن دبا دیا. تو دیٹ ڈینجر از دیئر. آئی ول نیور سے دس ورلڈ از فری فرام دوز ڈینجرز. اینڈ لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ کہ پاکستان ویسے موسٹ ڈینجرس ایریا میں ہے ورلڈ کے پاور اسٹرگل, کیونکہ اٹیک کہیں سے بھی ہوتا ہے. پاور اسٹرگل کے موسٹ ڈینجرس ایریا ہے, ون آف دی ورلڈس موسٹ الرٹ ایریا. صحیح. اور پاور پالیٹکس کا, وارز کا, انڈیا کا ساتھ ہو سکتی ہے, کسی کے ساتھ ہو سکتی ہے, بالکل. تو پاکستان از اے ڈیفیکلٹ کنٹری. اینڈ ہم نے دیکھو نا 3 وارز لڑی, بالکل 4 مارشل لاز دیکھی, بالکل. اس کے بعد ہم نے دہشت گردی کے لیے جو جنگ لڑی, وہ رد الفساد ہو, آپریشن ضرب عزم ہو, 40 ایئرز افغانستان میں وار ہوتی تھی. اچھا افغانستان کی اگر بات کر رہے ہیں, سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, افغانستان اس وقت کرنٹلی جہاں اسٹینڈ کرتا ہے, ملک کے موجودہ وزیر اعظم جو ہیں پرائم منسٹر عمران خان صاحب, جہاں جاتے ہیں انٹرنیشنل لیول پہ افغانستان کے ایشو کو ہائی لائٹ کرتے ہیں, ان کے لیے پروٹیسٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور عالمی برادری کو یہ بات باور کرواتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ انسانی حقوق کو پامال وہاں نہ کیا جائے, ان کے فنڈز جو روکے ہوئے ان کو وہ کلیئر کیے جائیں. لیکن اس کے باوجود ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج بھی LOC سے خلاف ورزی ہوتی ہے اور گزشتہ کچھ روز پہلے بھی ہمارے فوجی جوانوں پر اٹیک کیا گیا, ان کو شہید کیا گیا, اور یہ تمام کارروائیاں افغانستان سے ہو رہی ہیں. کیا یہ کم نہیں تھا کہ ہم ان کے لیے ان کے حق کی جنگ لڑ رہے ہیں؟ ہم نے باقاعدہ افغان مہاجرین کو یہاں پر شہری ہونے کی بھی حیثیت دے دی اور ان کا برڈن بھی ہم نے اٹھایا ہوا ہے. یہ سارا کچھ تو ہم کر رہے ہیں نا, اور آپ کہہ رہے ہیں پھر بھی افغانستان کی سوائل سے اٹیکس آ رہے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں اٹیکس تو آ رہے ہیں, افغانستان تو اٹیک نہیں کر رہا. آپ کے 2 پرماننٹ دشمن ہیں اس وقت, بہت پرماننٹ. ایک انڈیا جو آپ کو ڈسٹروائے اور آپ کو نیچے کرنا چاہتا ہے, اور ایک امریکہ, وہ بھی آپ کو, کیونکہ انڈیا آلریڈی امریکہ کے بلاک میں آلریڈی ہے. تو یہ آپ کے 2 پراپر وہ ملک ہیں جو آپ کی پروگریس میں یا آپ کی اچیومنٹس میں یا آپ کو آگے جانے میں روکتے ہیں. تو جب روکتے ہیں تو اس طرح ہی روکیں گے نا. کوئی افغانستان سے اٹیک کروا دے گا, کوئی کوئٹہ میں کرا دے گا. اٹیکس اور اس طرح کی جو ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہیں یہ فائدہ چلیں گی, یہ نہیں ختم ہوں گی, یہ چلیں گی, بٹ کافی کنٹرولڈ ہے. اور
کنٹرول طریقے سے چلیں گی. میں تو آج کل اخباروں میں پڑھتا ہوں امریکہ میں بھی پرسوں دو کالجز میں ایک لڑکے نے کوئی 10 بندے مار دیے, 4 مار دیے. تو اب امریکہ لیکن بٹ صاحب فرق ہے نا, ان کا میڈیا اگر آپ آن کر کے دیکھیں تو آپ کو پازیٹیو چیزیں دکھا رہا ہے. یہاں تو ہم فارغ بیٹھے ہوئے ہیں کہ اگر ذرا سا کوئی سائیکل والا بھی سائیکل سے گر گیا اور اس کی اپنی غلطی تھی, لیکن ہم نے اس پہ فوکس کر کے دکھا دیا کہ دیکھیے جی اس میں بھی حکومت انوالو ہو سکتی ہے, اور یہ غریب آدمی کو گر گیا. صحیح. لاسٹ میں کیا کنکلوژن دینا چاہیں گے, کیونکہ آپ نے ہوپ کی بات کی, آپ نے پازیٹیوٹی کی بات کی ہے, اور آپ نے بتایا ہے کہ پاکستان کا فیوچر جو ہے وہ گوادر ہے, اور گوادر نے اب اوپر جانا ہے, اور اب گوادر ہی پاکستان کی تقدیر کو بھی بدلے گا. تو آپ لاسٹ میں میرے ناظرین کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں, میں ایک پوائنٹ پہ کھڑا ہوں, اور میرا یہ 30 ایئرز ہو گئے ہیں اسی پوائنٹ پہ, کہ چائنا کی رائز سی پیک 1 Belt 1 Road کے مین بینیفیشری ہم ہیں, اور ہم ہیں. ہمارا جو فیوچر ہے وہ لنک اپ ہو گیا ہوا چائنا کے ساتھ. چائنا ول لک آفٹر اس اپنی ضرورت کے لیے, ہماری محبت میں نہیں, اپنی ضرورت کے لیے. سو آپ جب پاکستان کی بات کریں یا دیکھیں پاکستان کو, تو پاکستان کو آئسولیٹڈ نہ دیکھیں کہ اس کی اکانومی کتنی ہے, اس کا لون کتنا ہے, انٹرسٹ کتنا ہے, IMF کو کیا دینا ہے, فلانے کو کیا دینا ہے, اس طرح دیکھیں. آپ چائنا کی نظر سے دیکھیں کہ چائنا کیا انٹرسٹ کتنا ہے, وہ کتنا افورڈ کر سکتا ہے اور کتنا آپ کو ہیلپ کر سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. سو چائنا کی نظر سے دیکھیں. آج سے آپ کو یاد ہو 2-4 مہینے پہلے سعودی عربیہ نے بڑا ناسٹی پن کیا تھا جی پاکستان بالکل, کے ساتھ. ہماری لیبر کا برا حال کر دیا وہاں پہ. بچپن کیا کہ وہ 2 بلین $1 یا 2 بلین تھے جو عمران خان نے سعودی عربیہ کو کہا کہ ہمیں ڈپازٹ دے دو جی بالکل 2-4 مہینوں کے لیے, تو وہ ڈپازٹ کر دی انہوں نے. اس کے بعد انہوں نے کہا پتہ نہیں سیریا یا کہاں اپنی فوج بھیجیں, عمران خان نے نہیں بھیجی, انہوں نے کہا پیسے واپس کر دیں. بالکل, اور وہ بچوں کی طرح میرے بات سے میرے پیسے واپس کرو. پھر عمران خان ہیڈ ٹو گو ٹو چائنا اینڈ بورو فرام دیم, اور ان کو ریٹرن کیا. پھر سعودی عربیہ کو انہوں نے دی. اب یہ بات ہے 4-5 مہینے پرانی. اب سعودی عربیہ دوبارہ پاکستان کی طرف رجوع کر رہا ہے, کیونکہ اب دنیا کی بڑی پاور جو ہے وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کر رہی ہے, اور چائنا بالکل اب سعودی عربیہ دوبارہ کر رہا ہے. تو یہ چیز ہے. ہماری جو پرابلم ہے فائدہ وہی ہے کہ ہمیں اپنے میں فیتھ ختم ہو گیا. ہم شارٹ ٹیمپر ہو چکے ہیں, ہم لوگ شارٹ ٹیمپر ہو گیا. ہمارے ساتھ زیادتیاں بہت ہوئی ایز انڈیویجولس. ملک کو گورنمنٹس نے کی, الیکشنز میں زیادتی ہوئی, اکانومی میں زیادتی ہوئی, کرپشن میں زیادتی ہوئی. تو ہمارا جو پبلک کا فیتھ ہے نا وہ بالکل زیرو ہو چکا ہے. تو آپ پازیٹیو بات بھی کریں تو یقین نہیں کرتا, صحیح, میں مانتا نہیں. مگر 1-2 سال تک سب کو نظر آئے گا اور مانیں گے. انشاءاللہ. بالکل صحیح بات کیا آپ نے. وقت دینے کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, پروگرام کا وقت بھی یہیں پر ختم ہوا چلتا ہے, لیکن اس ہوپ کے ساتھ کہ آئندہ آنے والے سال جو ہیں وہ پاکستان کے لیے بہت اچھے اور بہت بہتر ثابت ہوں گے. اور اگر گوادر کے حوالے سے بات کی جائے تو یہ بات بالکل بجا ہوگی کہ گوادر سے ہی پاکستان کی تقدیر بدلے گی. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنی میزبان فائزہ بخاری کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.